إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله عز وجل في موضع آخر في كتابه المجيد: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. وعن أبي برزة الأسلمي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه، لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم، فإنه من تتبع عوراتهم تتبع الله عورته، ومن تتبع الله عورته فيفضحه ولو في جوف بيته. رواه أبو داود وحسنه الألباني رحمهم الله. حاضرین کرام، محترم بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، پردہ نشیں مائیں اور بہنیں، سب سے پہلے تمام طرح کی تعریف، حمد و ثنا، بڑائی اور کبریائی اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو سارے جہان کا خالق و مالک ہے، جس کی مرضی کے بغیر کوئی انسان حرکت نہیں کر سکتا، جس کی منشا کے بغیر اس روئے زمین پر کوئی پتا ہل نہیں سکتا، جو اپنی ذات میں، اپنے اقوال و اعمال میں اور اپنی صفات میں یکتا ہے، بے مثال ہے، اس کا کوئی ساجی، شریک اور ہمسر نہیں، جس نے اس انسانیت کی رشد و ہدایت کے لیے گاہے بگاہے یکے بعد دیگرے انبیاء و رسول بھیجے، چنانچہ درود و سلام ہو تمام انبیاء و رسول پر، بالخصوص ہمارے آخری نبی احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہیں اللہ رب العزت نے اس امت کا ہادی، قائد اور رہنما بنا کر مبعوث فرمایا، اور انہوں نے پوری امانتداری کے ساتھ، پوری دیانتداری کے ساتھ اللہ رب العزت کے پیغام کو، اللہ رب العزت کے دین کو اس انسانیت تک پہنچایا. سامعین کرام، اس دنیا کی سب سے بڑی نعمت جس سے ہم اور آپ لطف اندوز ہو رہے ہیں، مستفید ہو رہے ہیں، فائدہ اٹھا رہے ہیں، وہ نعمت ہے اسلام کی. اسلام کی نعمت، اہل علم نے لکھا ہے: ان اعظم النعم التي ينعم بها الانسان هي نعمة الاسلام، کہ اس روئے زمین پر کسی انسان کو سب سے بڑی نعمت جو حاصل ہوتی ہے، اس کے مال سے زیادہ، اس کی صحت سے زیادہ، آل و اولاد سے زیادہ، اور دنیا کی تمام نعمتوں سے زیادہ سب سے بڑی نعمت جو انسان کو حاصل ہوتی ہے اس دنیا میں، وہ ہے اسلام کی نعمت. اسلام سب سے بڑی نعمت، اگر اللہ رب العزت توفیق نہ دے اسلام قبول کرنے کی اور اسلام پر چلنے کی پوری زندگی، تو اللہ کی قسم انسان کے بس کی بات نہیں کہ اسے وہ حاصل کر لے. اور یہ سب سے بڑی نعمت اس لیے ہے کہ یہ دین اللہ رب العزت کا سب سے محبوب دین ہے، اور یہی دین ہے جو اللہ رب العزت کے ہاں مقبول ہے، محبوب ہے.
بقیہ اس کے علاوہ دیگر کسی بھی دین کو اگر کوئی فالو کرتا ہے، کسی بھی دین کی اتباع یا تقلید کرتا ہے، تو بلا شبہ اس کا عمل، اس کی محنت اور ساری چیزیں ضائع. اور ہمارا یہ دین، دین اسلام کی تعلیمات، اس کے احکامات ایسے ہیں کہ اگر اس پر عمل کیا جائے، اس کو اپنایا جائے، تو اس میں انسان کی اپنی انفرادی زندگی کے لیے، اس کی انڈیویجول لائف کے لیے، اور اس کی اجتماعی زندگی جو سوشل لائف ہوتی ہے، ان تمام زندگی کے تمام گوشوں کے لیے اسلام کی تعلیمات میں سارے کا سارا حل موجود ہے. اگر انسان یہ چاہتا ہے، اس روئے زمین پر بسنے والا، اس خطے پر بسنے والا یہ چاہتا ہے کہ اس کی اپنی انفرادی زندگی، اس کی انڈیویجول لائف بہت ہی پیسفل اور پرسکون انداز میں جیے اور چلے، یا اس کی سوشل لائف بہتر انداز میں چلے، تو اس کے لیے چاہیے کہ اسلام کی تعلیمات کو اپنائے، اس کے احکامات کو اپنائے. اور اس کے احکامات بنیادی اعتبار سے جو انسان کی ضرورتیں ہوتی ہیں، طبعی اعتبار سے، فطری اعتبار سے، نیچرلی طور پر، ان سب چیزوں کے تحفظ کی بات کرتا ہے. اسلام کی تعلیمات کا محور آپ دیکھیں، اس کے احکامات کی بنیاد آپ دیکھیں، جو پانچ چیزیں جو انسان کی بنیادی ضرورتیں ہیں، اسلام اس کے تحفظ کی بات کرتا ہے. وہ پانچ چیزیں کیا ہیں؟ انسان کا اپنا دین، اس کی جان، اس کا مال، اس کی عقل، اور اس کی عزت و آبرو. یہ پانچ چیزیں ہیں کہ اسلام کے احکامات کو آپ اٹھا کر کے دیکھیں، ہر انسان کی یہ جو پانچ ضرورتیں ہیں اس دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے، اسلامی احکامات ان کے تحفظ کی بات کرتا ہے، اس کی حفاظت کی بات کرتا ہے. اور ہر وہ چیز جو ان پانچ بنیادی ضرورتوں کو ختم کرنے یا ملیا میٹ کرنے یا برباد کرنے کے تعلق سے گفتگو کرتی ہے یا لے جاتی ہے، ہمارے دین نے اس سے روکا ہے. پھر وہ چاہے جان کے تعلق سے ہو، مال کے تعلق سے ہو، عزت و آبرو کے تعلق سے ہو، یا اسی طریقے سے اس کی عقل کے تعلق سے ہو، یہ جو پانچ ضرورتیں ہیں، جان، مال، عقل اور عزت و آبرو اور دین، اسلام ان سارے چیزوں کے تحفظات کی بات کرتا ہے. جب آپ کی یہ پانچ چیزیں محفوظ ہیں اس دنیا میں، تو یقین جانئے کہ پھر آپ بہت ہی سرخرو ہو کر کے زندگی گزار رہے ہیں. اور یہی ہمارا دین کرتا ہے کہ ان پانچ چیزوں کے تحفظات کی بات کرتا ہے، اور ایک ایسے معاشرے کی تشکیل کا حکم دیتا ہے اپنے ماننے والوں کو، جہاں پر ان پانچوں چیزوں کے تحفظ کی بات کی جاتی ہو. ایک ایسے معاشرے کی تشکیل کا ہمیں حکم دیتا ہے جہاں پر ہر انسان کے ان پانچ چیزوں کے تحفظ کی بات کی جائے اور اس پر عمل کیا جائے. اور وہ تمام چیزیں جو انسان کی ان ضروریات کو ختم کرتی ہیں یا برباد کرتی ہیں یا حملہ کرتی ہیں، اسلام اس سے روکتا ہے. اور ان پانچ چیزوں میں سے ایک اہم چیز جس کے تعلق سے آج کے اس خطبے میں میں گفتگو کروں گا انشاءاللہ، وہ ہے ہر انسان کے، ہر مسلمان کی عزت و آبرو کا تحفظ. کہ اسلام کی نگاہ میں ان پانچ چیزوں میں سے، یہ پانچ چیزیں ہی ہیں، لیکن ان میں سے ہر مومن کے عزت و آبرو کے تحفظ کی بات اسلام کرتا ہے. اور اسلام کی نگاہ میں، اللہ اس کے رسول کی نگاہ میں، ایک مومن کی عزت کس قدر عزیز ہے، کس قدر محبوب ہے، اور کس قدر اہمیت کی حامل ہے، چند آیتیں اور احادیث میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ جو آیتیں یا حدیث اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ اسلام کی نگاہ میں ایک مومن کی عزت کس قدر عزیز ہے اور کس قدر محبوب ہے. اور اگر کوئی کسی کی عزت و آبرو پر حملہ کرنے کی بات کرتا ہے، کوئی کسی کی عزت و آبرو کو داغدار کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو پھر اسلام نے کتنا بھیانک جرم اس کا بیان کیا ہے اور کتنی بھیانک سزا اس کی سنائی. چنانچہ اللہ رب العزت فرماتا ہے قرآن کریم میں، والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعة شہداء فجلدوہم ثمانین جلدہ
جو لوگ پاک دامن عورتوں پر تہمت لگاتے ہیں، الزام لگاتے ہیں، غلط باتیں ان کی طرف منسوب کرتے ہیں، جو چیزیں ان کے اندر موجود نہیں ہیں وہ چیزیں ان سے جوڑتے ہیں۔ پھر آگے کہا ثم لم یأتوا بأربعة شہداء، اور جو دعویٰ کر رہے ہیں کہ فلانے کے اندر ایسا ہے، اس کے اندر ایسا ہے، وہ فلانے ایسا ہے، اس کا گھرانہ ایسا ہے، اس کے گھر میں ایسا ہوتا ہے، اگر کوئی یہ دعویٰ کرتا ہے، یہ کہتا ہے اور اپنی کہی ہوئی بات کو ثابت کرنے کے لیے پھر چار گواہ لے کر کے نہیں آتا، اپنی کہی ہوئی بات کو صحیح ثابت کرنے کے لیے کہ میں سچا ہوں، چار گواہ لے کر کے نہیں آتا ہے، یاد رکھیے گا اسلام میں حقوق العادمین کے تعلق سے ہر جگہ دو گواہ کا مطالبہ کیا گیا ہے کہ جو دعویٰ کرو تو دو گواہ لا کر کے اس کو ثابت کرو، یہاں پر چار گواہ کا مطالبہ کیا گیا، آپ اندازہ لگائیں اہمیت کا، چار گواہ کا مطالبہ کیا، کسی کی عزت و آبرو کی بات ہو رہی، کسی کی عزت کے تحفظ کی بات ہو رہی، تو اس کو ثابت کرنے کے لیے دو گواہ نہیں، چار گواہ کا مطالبہ کیا گیا کہ چار گواہ لے کر کے آؤ، اور پھر اس کے بعد اگر اپنی کہی ہوئی بات کو ثابت کرنے کے لیے چار گواہ نہیں لا سکے، فجلدوہم ثمانین جلدہ، پہلی سزا کہ جہاں پر اسلامی حکومت یا اسلامی مملکت قائم ہے تو پھر ایسے آدمی کو 80 کوڑے لگائے جائیں، پہلی سزا ایسے آدمی کو مار کی سزا دی جائے، 80 کوڑے لگائے جائیں۔ پھر اس کے بعد ولا تقبلوا لهم شهادة ابدا، پھر ایسے آدمی کی گواہ کو اب دوبارہ قبول نہیں کرنا، کیونکہ ایسا آدمی جو کسی کی عزت پر حملہ کرتا ہے، غلط بات منسوب کرتا ہے اور پھر اس کو ثابت نہیں کر پاتا، ایسا آدمی اب سماج میں بے وزن ہو گیا، بے حیثیت ہو گیا، بے وقت ہو گیا، اب اس کے بات کا کوئی اعتبار نہیں، سماج میں اب اس کی کوئی حیثیت نہیں، کوئی وزن نہیں اس کی بات کا۔ ولا تقبلوا لهم شهادة ابدا، شریعت نے یہ کہا ہے کہ پہلے تو کوڑے لگاؤ، سزا دو، مار کی سزا دو، اور دوسری بات یہ ہے کہ پھر ایسے آدمی کو سماج میں اب جو ہے وہ غیر مقبول ہو گیا، وہ بے وزن ہو گیا، بے حیثیت ہو گیا۔ پھر اس کے بعد کہا واولئک هم الفاسقون، تیسری سزا کہ ایسے آدمی کا شمار فاسقین میں سے کیا جاتا ہے، اب وہ فاسقین میں سے داخل ہو گیا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس آیت کی روشنی میں دیکھیں کہ اسلام کی نگاہ میں ایک مومن مرد کی یا عورت کی عزت کس قدر عزیز ہے کہ عزت پر حملہ کیا گیا ہے تو ثابت کرنے کا مطالبہ کیا گیا، اور اگر ثابت نہیں کر پایا تو پھر اس کے لیے اتنی سزائیں مقرر کی گئی ہیں۔ دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم، کہ جو پاک دامن مومنہ عورت پر تہمت لگاتا ہے، ان کی عزت و آبرو کو سرے بازار نیلام کرتا ہے اور ثابت نہیں کر پاتا، دنیا اور آخرت دونوں جگہ ایسا آدمی ملعون ہے، وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، اور نہایت ہی دردناک عذاب ہے۔ یہ ہے ایک مومن کی عزت اللہ کی نگاہ میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع کے موقع پر جو اہم خطبہ آپ نے دیا تھا اور مسلمانوں کے لیے بہت ساری رہنمائیاں آپ نے پیش کی تھی، اس میں سے ایک یہ بھی تھا کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سوالیہ انداز میں صحابہ کرام سے پوچھا کہ ہم آج کا دن کون سا دن ہے، یہ کون سا مہینہ ہے، یہ کون سا شہر ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوالیہ انداز میں کچھ پوچھ رہے ہیں، اگر معاملہ ہلکا ہوتا تو صرف زبانی بول کر کے آگے نکل جاتے، لیکن سوالیہ انداز میں اس لیے کہا تاکہ آنے والا جو جواب ہے وہ بہت اہمیت کا حامل ہے، کمپلیٹ اٹینشن چاہیے صحابہ کرام کی، اس لیے سوالیہ انداز میں پوچھا یہ کون سا دن ہے۔ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ اللہ اس کے رسول بہتر جانتے ہیں، معلوم تھا کہ یہ قربانی کا یوم النحر کا دن ہے، بہت عظیم دن ہے، لیکن اس کے باوجود کہا ہو سکتا ہے کہ اللہ کے رسول کچھ نیا نام دینا چاہ رہے ہو،
کوئی نئی بات بتلانا چاہ رہے ہو؟ تو اس لئے ان لوگوں نے جواب نہیں دیا اور کہا کہ اللہ اس کے رسول زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول نے کہا کہ کیا یہ یوم النحر نہیں ہے؟ کیا یہ قربانی کا دن نہیں ہے؟ تو لوگوں نے کہا کیوں نہیں اللہ کے رسول؟ پھر کہا کیا یہ ذو الحجہ کا مہینہ نہیں ہے؟ ایک حرمت، ایک عظمت کہ قربانی کا دن، پھر دوسری عظمت کہ یہ ذو الحجہ کا مہینہ جو حرمت والا مہینہ، پھر تیسرا سوال کہ کیا یہ بلد الحرام یعنی کہ مکہ مکرمہ نہیں ہے، شہر محرم نہیں ہے؟ لوگوں نے کہا کیوں نہیں اللہ کے رسول؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تین تین فضیلت بتلائی اس دن کی کہ یہ دن بھی اہمیت والا، حرمت والا، پھر یہ مہینہ بھی حرمت والا، یہ شہر بھی حرمت والا۔ اور سوالیہ انداز میں مطلب یہ ہے کہ جواب کچھ بڑا آنے والا ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ ان دماءکم واموالکم واعراضکم حرام علیکم کحرمۃ یومکم ھذا فی شہرکم ھذا فی بلدکم ھذا، کہ جس طریقے سے یہ دن حرمت والا ہے، یہ مہینہ حرمت والا ہے، یہ شہر حرمت والا ہے، مقدس ہے، معظم ہے، اسی طریقے سے یاد رکھنا کہ تمہارا خون ایک دوسرے کے لیے، تمہارا مال ایک دوسرے کے لیے، تمہاری عزت و آبرو ایک دوسرے کے لیے حرام ہے کہ کوئی کسی کی عزت و آبرو پر حملہ کرے، کوئی کسی کے مال کو غصب کرے، کوئی کسی کا ناحق قتل کرے۔ اور پھر اسی پر اکتفا نہیں کیا بلکہ گواہ بنایا، کہا کہ دیکھو سن لیا نا تم لوگوں نے جو میں کہہ رہا ہوں، جو میں کہہ رہا ہوں کہ تمہارا خون، تمہارا مال، تمہاری عزت و آبرو ایک دوسرے کے لیے حرام ہے کہ کوئی اس پہ مداخلت کرے۔ صحابہ کرام کہہ رہے ہیں کہ ہاں اللہ کے رسول، آپ نے پہنچا دیا، آپ نے سب کچھ بتا دیا۔ پھر اللہ کے رسول اللہ کو گواہ بنا کر کے کہہ رہے ہیں کہ اللہم فاشہد، کہ اللہ گواہ رہنا میں نے ان کو بتا دیا۔ میرے بھائی، لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ خون کے تعلق سے تو ہمارے دل میں، ہمارے ذہن و دماغ میں یہ شعور موجود ہے کہ کسی کو قتل کرنا کوئی معمولی بات نہیں ہے، ہلکا گناہ نہیں، چھوٹا گناہ نہیں ہے، معاملہ بہت سنگین ہے کہ کوئی جا کر کے کسی کو قتل کر دے، معاملہ سنگین ہے کہ کوئی کسی کے جا کر کے کسی کے مال کو غصب کر لے، قبضہ کر لے، ہڑپ کر لے۔ یہ شعور موجود ہے مال کے تعلق سے، جان کے تعلق سے، لیکن سوال یہ ہے کہ پھر کسی کی عزت و آبرو پر حملہ کرنے کی بات، کرنے کی بات آتی ہے تو وہاں پر شعور کہاں ہمارا مر جاتا ہے؟ لوگوں کی عزت و آبرو پر حملہ کرنے کو کیسے ہلکا سمجھ لیا ہم نے کہ ہم کسی کے تعلق سے کچھ بھی بولے، جو چاہے بولے، جیسا چاہے بولے، جب چاہے بولے، کسی کے تعلق سے کچھ بھی بولے، یہ اتنا ہلکا ہے کیا یہ معاملہ؟ جب قرآن حدیث میں ذکر کیا گیا اور ایک ہی سیاق میں ذکر کیا گیا، ایک ہی جملے میں ذکر کیا گیا کہ جیسے مال پر قبضہ کرنا حرام، جیسے اس کی جان کو، اس کی جان لینا حرام، تو اسی طریقے سے اس کی عزت و آبرو پر حملہ کرنا حرام، پھر معاملہ زبان کے تعلق سے ایسا کیوں ہو کہ جو چاہے ہم بولتے جاتے ہیں، جیسا چاہے ہم بولتے جاتے ہیں کہ نہیں فلانے کے گھر میں یہ ہے، فلانے کا بیٹا ایسا ہے، فلانے کی بیٹی ایسی ہے، فلانے کے گھر میں تو ایسا ہوتا ہے، فلانے کے بھائی بھی ایسا ہو رہا ہے۔ یہ معاملہ ہلکا نہیں، کسی کے عزت و آبرو کو سر بازار نیلام کرنا معاملہ ہلکا نہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب کرتے ہوئے کہتے ہیں، کس کو مخاطب ہے، کس کا عمل ہے؟ دیکھیے گا، یا معشر من آمن بلسانہ، کہ اے وہ لوگو جو صرف زبان سے اسلام لائے ہو، ایمان کی رمق، ایمان کی شعاع ابھی دل میں نہیں پہنچی ہے، ولم يدخل الايمان قلبه، ایمان ابھی دل میں داخل نہیں ہوا، ولم يدخل الايمان قلبه، ایمان ابھی دل میں داخل نہیں ہوا، لا تغتاب المسلمين ولا تتبع عوراتهم، مسلمانوں کی غیبت مت کرو، ان کی عزت کے آبرو کو نیلام مت کرو، ان کے پیچھے مت پڑو، ان کی کمیوں کو مت ٹٹولو، ان کے خامیوں کو مت اجاگر کرو۔ میرے بھائی، اس دنیا میں کون ہے ایسا جو خامی سے دور ہے؟ کون ہے ایسا جس کے اندر نقص نہیں ہے، جس کے اندر خلل نہیں ہے؟ ہم دوسروں کی عزت و آبرو پر حملہ کرتے، ہم دوسرے کے تعلق سے بات کرتے، ہمارے اپنے عیوب کہاں جاتے ہیں؟ کیا ہم بہت پاک ہیں، مقدس ہیں، برگزیدہ ہیں، فرشتہ صفت انسان ہیں، ہمارے اندر کمی نہیں، ہمارے اندر خلل نہیں جو ہم دوسروں کے پر انگلی اٹھائیں؟ لا تتبع عوراتہم، معاملہ ہلکا نہیں، مسلمانوں کی جاسوسی مت کرو، ان کی عزت و آبرو کے پیچھے مت پڑو، کمیوں کو مت ڈھونڈو۔ فَإِنَّهُ مَن تَتَبَّعَ عَوْرَاتِهِمْ تَتَبَّعَ اللَّهُ عَوْرَتَهُ،
اگر کوئی کسی مسلمان کی عزت و آبرو کے پیچھے پڑتا ہے تو پھر اللہ رب العزت اس کے پیچھے پڑ جاتا ہے. ومن تتبع اللہ عورتہ, اور جس کے راز کو اللہ رب العزت افشا کرنا چاہے اس کو سرے بازار اس کی عزت اچھل جائے. فمن تتبع اللہ عورتہ, جس کے پیچھے اللہ پڑ جائے, فیفضحہ ولو فی جو فی بیتہ, تو پھر اللہ رب العزت اس کو ایسی جگہ سے رسوا کر دے گا گھر سے کے کونے میں بیٹھا ہوا ہو, تب بھی گھر کے کسی کونے کوپچے میں بیٹھا ہوا ہے تو بھی اللہ رب العزت اگر اس کے پیچھے پڑ گیا تو اللہ رب العزت اس کو رسوا کر دے گا. یہ معاملہ ہلکا ہے؟ اللہ رب العزت کو چیلنج کرنے کے مترادف ہے کہ ہم کسی کے عزت و آبرو پر حملہ کریں اور ہم بھول جا رہے ہیں کہ اگر ہم نے ایسا کیا تو کہیں اللہ ہمیں نہ رسوا کر دے. اللہ کو چیلنج کرنے کے مترادف. اور منافقانہ عمل, برائے ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کتنا سنگین جرم ہے, دیکھیے گا. برائے ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الربا 72 بابا, سود کے 72 درجات ہیں. ادناها ان ينكح الرجل امه, سب سے ادنا درجہ سود کتنا بڑا گناہ ہے. اب کہہ رہے ہیں اس کا جو ہے بتلا کر کے کہ کتنا بڑا گناہ ہے, کہہ رہے ہیں کہ اس کا سب سے ادنا درجہ یہ ہے کہ کوئی اپنی ماں کے ساتھ میں نعوذ باللہ زنا کرے. یہ سود کا سب سے ہلکا گناہ. اور پھر اس کے بعد کیا کہا, وَإِنَّ أَرْبَ الرِّبَا اسْتِطَالَةُ الرَّجُلِ فِي عِرْضِ أَخِيهِ, اور سود کا سب سے اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ کوئی انسان اپنے کسی بھائی کی عزت و آبرو کو نیلام کرے, اس پر حملہ کرے. اس حدیث کی روشنی میں آپ اندازہ لگائیں کہ نعوذ باللہ ماں کے ساتھ میں زنا کرنے سے کہیں زیادہ بدتر اور بڑا گناہ ہے کسی کی عزت و آبرو پر حملہ کرنا. یہ زبان جو قیچی کی طرح چلتی ہے, یہ زبان جو بے لگام چلتی ہے, یہ بہت معمولی چیز نہیں ہے کہ آپ کسی کے بارے میں زبان کھول دیں. اتنا سنگین جرم. من قال فی مؤمن ما لیس فیہ اسکنہ اللہ رتغۃ الخبال حتی یخرج مما قال, کہ اگر کسی نے کسی بھائی کی عزت و آبرو پر حملہ کیا ہے تو کتنا بڑا گناہ ہے آخرت میں آپ اندازہ لگائیں. حدیث رسول ہمیں یہ بتلا رہی ہے کہ اللہ رب العزت قیامت کے دن اس کو جہنم میں داخل کیا جانا اپنے آپ میں ایک عذاب ہے, لیکن جہنمیوں کا ایسا آدمی جو کسی کے عزت و آبرو کو نیلام کرتا ہے, سرے بازار اچھالتا ہے, جہنم میں داخل کیا جانا دور کی بات, جہنم میں جہنمی جو رہیں گے ان کے جسموں سے گندا پانی پیپ خون جو نکلے گا تو کسی کے عزت و آبرو پر حملہ کرنے والے کو اللہ تعالیٰ اس میں داخل کرے گا. یعنی جہنم میں داخل کیا جانا اپنے آپ میں ایک عذاب ہے, اور پھر اس کے بعد جہنمیوں کا گندا نکلا ہوا خون اور پیپ میں ایسے آدمی کو اللہ تعالیٰ داخل کرے گا. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پہ گئے تھے, انس رضی اللہ تعالیٰ کی روایت ہے, جب معراج پہ گئے تھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایسی جگہ سے ہوا یا ایسے لوگوں سے ہوا جن کے ناخن تانبے کے تھے, اپنے چہروں کو گھسیٹ رہے, مل رہے, کھینچ رہے, نوچ رہے, اپنے سینوں کو نوچ رہے. اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ جبریل یہ کون لوگ ہیں, اپنے آپ کو عذاب دے رہے, اپنا سینہ نوچ رہے, اپنا چہرہ نوچ رہے, اپنے آپ کو زخمی کر رہے, یہ کون لوگ ہیں؟ تو کہتے ہیں ہاں اولائی کانو یاکلون لحوم الناس ویقعون فی اعراضہم, یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں کسی کی عزت و آبرو کے ساتھ نیلام کیا کرتے تھے, سر بازار اس کی عزت کو اچھالا کرتے تھے, یہ وہ لوگ ہیں آج اپنے آپ کو نوچ رہے. میرے بھائی کئی حدیثیں ایسی ہیں جو ہمیں یہ بتلاتی ہیں کہ کسی مومن کی عزت پر حملہ کرنا اسلام کی نگاہ میں بہت سنگین جرم ہے. بلکہ اس کے برعکس اگر کوئی کسی مومن بھائی کی عزت کا دفاع کرتا ہے, اور اس سے پہلے ایک بات اور بولوں کہ ہمارے سماج اور معاشرے میں یہ تو بہت دور کی بات, طرح امتیاز یہ ہے کہ اگر دو آدمی کسی کے بارے میں بات کر رہے ہیں, اس کی عزت و آبرو سے کھیل لیں,
کیچڑ اچھال لیں فلانے ایسا فلانے ایسا فلانے ایسا. تیسرا آدمی جب پہنچتا ہے ہونا یہ چاہیے کہ تیسرا آدمی جب پہنچے تو ان دونوں کو روکے کہ نہیں بھائی جانے دو, اوائڈ کرو, ختم کرو یار, کیا ہے مسئلہ, جانے دو نا, اس کا مسئلہ وہ سمجھے وہ جانے, ہمیں کیا اس لیے دینا. لیکن یہ تیسرا آدمی میں داخل ہو جاتا ہے جو کبھی معاملہ نہیں کیا, جو کبھی سامنے نہیں کیا, جو کبھی گفتگو نہیں کیا اس آدمی سے, بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ صرف نام سنا ہوتا ہے, پہچانتا بھی نہیں, معاملہ بھی نہیں کیا, لیکن اس کی بھی زبان کھلنے لگتی ہے کہ ہاں یار فلاں آدمی ایسا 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 ہے, کیوں بول دیا آپ نے, کیوں کہہ دیا آپ نے, آپ نے اس کے ساتھ میں معاملہ نہیں کیا, آپ اس کو جانتے نہیں, آپ پہچانتے نہیں, آپ کا معاملہ نہیں ہوا, آپ نے فیس نہیں کیا, پھر بھی آپ کی زبان چلی اس کے بارے میں, نہیں ہم نے یوں ہی کہہ دیا, بات ہو رہی تھی تو ایسے کہہ دیا ہم نے, یوں ہی کہہ دیا ہم نے, ایسے ہی کہہ دیا, یوں ہی کہہ دیا ہم نے. یہ جو کلمہ ہے نا جو آپ کہتے ہیں کہ ہم نے ایسے ہی کہہ دیا, سنیے حدیث رسول کیا کہتی ایسے ہی کہنے والوں کے بارے میں, ان العبد لا يتكلم بالكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا يهوي بها في نار جهنم, کہ بسا اوقات بندہ ایک ایسا کلمہ کہتا ہے جس کی اس کی وہ پرواہ نہیں ہوتی, ایسے ہی کہہ دیتا ہے, ایویں ہی کہہ دیتا ہے, اور اس کلمے کی بدولت جس کی وہ پرواہ نہیں کرتا, اس کلمے کی بدولت قیامت کے دن جہنم میں گھسیٹے ہوئے جہنم کی گہری کھائی میں پھینک دیا جائے گا. یہ ایسے ہی کہہ دیا آپ نے نا, یہ ایسے ہی کہنے والا یہ جملہ آپ کو جہنم میں لے جانے کے لیے کافی ہے جو آپ نے ایسے ہی کہہ دیا. یاد رکھیے ایک بات, آپ کا ہر جملہ نوٹڈ ہے, آپ کا ہر جملہ لکھا جا رہا ہے, پھر وہ چاہے کسی کے مصلحت میں بولا گیا ہو یا کسی کے نقصان پہنچانے کے لیے بولا گیا ہو, آپ کا ہر جملہ نوٹڈ ہے. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, ہر آدمی جو اپنی زبان سے کچھ بھی جملہ نکالتا ہے وہ جملہ لکھ لیا جاتا ہے, وہ جملہ نوٹڈ ہے, پھر وہ کسی کے فائدے کے لیے بولا گیا ہو اور انشاءاللہ اس پر ثواب اور اجر عظیم مرتب ہوگا, یا کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے بولا گیا ہو تو اس پر گناہ مرتب ہوگا. ہر جملہ نوٹڈ ہے, ہر جملہ لکھا جا رہا ہے. آپ اس کو ہلکا مت سمجھیے کہ ہم نے ایسے ہی کہہ دیا. ہم نے جو چیز آپ سے متعلق نہیں ہے, جو چیز آپ سے کنیکٹڈ نہیں ہے, جو آپ سے معاملہ نہیں ہے, آپ کا آپ کیوں بول رہے ہیں؟ اسلام نے تو ہمیں یہ ضابطہ دیا تھا کہ من حسن اسلام المرء ترک ہو مالا یعنی, کہ ایک اچھے مسلمان ہونے کی دلیل یہ ہے, ایک اچھے مسلمان ہونے کی دلیل یہ ہے کہ آدمی سے متعلق جو چیز نہیں ہوتی ہے وہ اس میں پڑتا ہی نہیں, جو چیز اس سے کنیکٹڈ نہیں ہے, جو چیز اس سے ریلیٹڈ نہیں ہے وہ آدمی اس میں نہیں پڑتا, نہیں میرا معاملہ نہیں, کیوں بولنے جاؤں میں اس میں. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ سے جب پوچھا, عمر بن عبدالعزیز سے جب پوچھا گیا کہ یہ معاویہ اور علی کے درمیان جو جنگ ہوئی تھی کون صحیح ہے کون غلط ہے, کیسے اپنی زبان کا تحفظ, یا علی اور علی معاویہ رضی اللہ عنہما ان دونوں کے درمیان جو جنگ ہوئی تھی تو آپ کا کیا موقف ہے, کہتے ہیں تلک دماؤن طہر اللہ ایدینا منہ فلماذا نلتق بہ السنتنا, وہ ایک جنگ ہوئی ان دونوں کے درمیان, جب میرے ہاتھ سیف ہیں میں اس میں انوالو نہیں ہوں تو میں اپنی زبان کو کیوں گندا کرنے جاؤں اس میں, جب میں وہ میرا معاملہ نہیں ہے, مجھ سے جڑا ہوا نہیں تو میں کیوں بولنے جاؤں اس میں. ایک اچھے مسلمان ہونے کی یہ دلیل اسلام یہ ضابطہ فراہم کر رہا ہے کہ حسن اسلام المرء ترک ہو مالا یعنی, کہ جو چیز اس سے متعلق نہیں ہوتی ہے وہ آدمی اپنی زبان اس میں نہیں کھولتا ہے. اور ہم تو یہ سوچ رہے ہیں ہم تو بڑے نمازی ہیں, عبادت گزار ہیں, تہجد گزار ہیں, روزے دار ہیں, تو پھر ہم کچھ بھی بولیں, کچھ بھی زبان میں زبان سے کچھ بھی نکالیں کوئی مسئلہ نہیں. میرے بھائی یہ زبان سے نکلا ہوا یا عزت و آبرو پر حملہ کیا ہوا آپ کا جملہ آپ کی عبادتوں کو بھی متاثر کرے گا. آپ نمازی کیوں نہ ہوں, آپ روزے دار کیوں نہ ہو, آپ صدقہ خیرات کرنے والے کیوں نہ ہو, لیکن آپ کی زبان اگر آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے اور کسی کے تعلق سے غلط باتیں آپ کہہ رہے ہیں تو پھر یقین جانئے کہ یہ ساری چیز, یہ ساری عبادتیں متاثر ہو جائیں گی اس عمل کی بدولت. یہ عمل اتنا قبیح ہے, اتنا بڑا ہے اور اتنا سنگین جرم ہے کہ اس جرم کی بدولت آپ کا سارے عمل ضائع بھی ہو سکتے ہیں. عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کہتے ہیں ادرکن السلف الصالح وهم لا يرون العبادة في الصوم ولا في الصلاة ولكن في الكف مع اعراض الناس, ہم نے سلف صالحین کو پایا ہے کہ وہ ساری کی ساری عبادتیں صرف نماز اور روزے کو نہیں سمجھتے تھے, ولكن في الكف عن اعراض الناس,
لیکن عبادتوں کا حصہ یہ بھی سمجھتے تھے کہ لوگوں کی عزت و آبرو پر حملہ کرنے سے رک جانا. کہتے ہیں فصائم بالنہار وقائم باللیل اِلَّمْ يَحْفَظْ لِسَانَهْ اَفْلَسَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. اگر راتوں کو تہجد کی نماز پڑھنے والا، دنوں کو روزہ رکھنے والا اگر اپنی زبان کی حفاظت نہیں کرتا ہے، افلس یوم القیامہ، قیامت کے دن مفلس ہو کر کے آئے گا، سارے کے سارے اعمال ضائع ہو جائیں گے. حدیث رسول ہمیں یہ بتلا رہی، ایک آدمی قیامت کے دن جب آئے گا، صدقہ، نمازیں، زکوٰۃ اور دیگر عبادتیں بڑے ہی تمطراق سے رب کے سامنے آئے گا، میرے پاس تو نیکیوں کے پہاڑ ہی پہاڑ ہیں، میں نے میرا تو جنت میں داخلہ فکس مل گئی، سرٹیفکیٹ، نیکیاں ہی نیکیاں میرے پاس. یہ سارے اعمال لے کر کے جب پہنچے گا رب کے سامنے تو پھر وہاں تو حساب و کتاب کا دن ہوگا. اگر بغیر سینگ والی بکری کو سینگ والی بکری نے مارا ہوگا تو اس کا بھی بدلہ دلایا جائے گا. اور آپ نے یہ کیسے سوچ لیا کہ آپ کسی کے تعلق سے غلط بات کر رہے ہیں اور وہ بات اس تک پہنچے یا نہ پہنچے، لیکن کہیں تو پہنچ رہی ہے نا، کہیں تو وہ بات پہنچ رہی ہے آپ کی، تو پھر وہ بدلہ تو دلایا جائے گا. یہ نیکیوں کے پہاڑ لے کر کے رب کے سامنے آ کے کھڑا ہوگا کہ میں تو جنت میں جانے والا ہوں، تو پھر جب بدلہ دلایا جائے گا، حدیث رسول بتلاتی ہے کہ وہ آئے گا اس حال میں کہ کسی کو گالی دیا ہوگا، کسی کی عزت کو سر بازار نیلام کیا ہوگا، کسی کے تعلق سے غلط باتیں منسوب کی ہوگی اور اس طریقے سے غلط باتیں لوگوں کے درمیان پھیلائی ہوں گی. اس کی نیکیوں کو لے کر کے، یہ جو نیکیوں کے پہاڑ ہیں اس کی نیکیوں کو لے کر کے جس کے تعلق سے غلط باتیں بولا تھا اس کو دے دی جائیں گی، اور اگر اس کی نیکیاں ختم ہو جاتی ہیں تو پھر اس کی برائیاں اٹھا کر اس کے اوپر لاد دیا جائے گا اور چہرے کے بل گھسیٹے ہوئے جہنم میں پھینک دیا جائے گا. معلوم یہ ہوا کہ یہ نماز، یہ روزہ، یہ صدقات و زکوٰۃ، یہ ساری چیزیں ان کا مقام اپنی جگہ پر، لیکن مسلمان کی عزت کو سر بازار نیلام کرنا اتنا بڑا جرم ہے کہ یہ عبادتوں کو خراب کر سکتا ہے اور اس کو متاثر کر سکتا ہے. ایک آخری بات کر کے اپنی گفتگو میں ختم کروں کہ یہ عزت پر حملہ کرنا اتنا سنگین جرم، اور پھر کسی کی عزت کا دفاع کرنا، یعنی کسی پر حملہ ہو رہا ہے اور آپ ڈیفنس کر رہے ہیں اس کی طرف سے، کتنا بڑا ثواب. من رد عن عرض اخی، ابو الدرداء کی روایت ہے، من رد عن عرض اخی رد اللہ عن وجہ النار یوم القیامہ. جس نے کسی مسلمان بھائی کی عزت کا ڈیفنس کیا، دفاع کیا، اس پر کئی حملہ ہو رہا تھا، غلط بات کوئی آ کر کے مجلس میں کر رہا تھا کہ فلاں آدمی ایسا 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 ہے، آپ نے صرف اتنا کہہ دیا غلط بات مت کرو، یہ سب یہاں پہ جانے دو، چھوڑو، ختم کرو، اس کا عمل اس کے پاس، وہ جیسا ہے تیسا ہے، وہ ہم اس کے محاسب نہیں، ہمیں اس کا حساب کتاب نہیں دینا، تو ہم اس کے محاسب نہیں ہیں. تو آپ نے صرف اتنا کیا ہے کہ کوئی بول رہا تھا، کسی کے تعلق سے غلط بات کر رہا تھا، آپ نے روک دیا. من رد عن عرض اخی رد اللہ عن وجہ النار یوم القیامہ، کہ قیامت کے دن اللہ رب العزت ایسے آدمی سے جہنم کی آگ کو دور کر دے گا. کتنا بڑا ثواب. اور سلف صالحین کا عمل دیکھیے کہ سلف صالحین کا عمل کیا تھا، کسی کی عزت پر جب کوئی بات کرتا تھا تو کیسے طریقہ تھا ان کا، کیا طریقہ تھا ان کا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حدیث الافق بہت مشہور واقعہ ہے، اختصار کے ساتھ میں بیان کرتا ہوں کہ افق کا واقعہ جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جب تہمت لگائی گئی تھی زنا کی، جب ایک غزوہ بن المصطلق سے جب واپس ہو رہے تھے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے رہ گئی تھی، اور ایک صحابی صفوان بن معطل السلمی رضی اللہ عنہ وہ بھی پیچھے رہ گئے تھے. تو انہوں نے کیا کیا کہ ان کو لے کر کے مدینہ میں چھوڑ دیا، وہ اختصار کے ساتھ میں بیان کر رہا ہوں میں کہ وہ پیچھے رہ گئے تھے اور یہ بھی پیچھے رہ گئے تھے. تو انہوں نے کیا کیا کہ اپنی سواری پر حضرت عائشہ کو بٹھا کر کے پھر لا کر کے مدینہ میں ڈراپ کر دیا، چھوڑ دیا. لیکن غلط باتیں حضرت عائشہ کے تعلق سے پورے مدینہ کی گلیوں میں پھیلائی گئی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ انہوں نے زنا کا ارتکاب کیا، حضرت صفوان بن المعطل کے ساتھ میں عائشہ کو جوڑ دیا، ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مقدسہ طاہرہ بریئہ تھیں، آسمان سے جن کی برات اور جن کی طہارت نازل ہوئی، ان کے پاکیزگی نازل ہوئی، حضرت عائشہ کو صفوان کے ساتھ میں جوڑ دیا، ان کا ساتھ میں معاملہ چل رہا ہے. حضرت ابو ایوب انصاری ڈیفنس کیسے کرتے دیکھیے. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر میں داخل ہوتے ہیں تو ان کی بیوی کہتی ہے کہ آپ کو معلوم ہے حضرت عائشہ کے تعلق سے مارکیٹ میں کیا بات چل رہی،
مارکیٹ میں کیا ہو رہا ہے، کیا باتیں بن رہی ہیں عائشہ کے تعلق سے، معلوم ہے آپ کو؟ تو ابو ایوب انصاری کہتے ہیں کہ مجھے معلوم ہے حضرت عائشہ کے تعلق سے کیا بات ہو رہی ہے، اور یہ بھی سنو، اپنی بیوی کہتے ہیں یہ بھی سنو، حضرت عائشہ کے تعلق سے یہ جو بات سماج میں پھیلائی جا رہی ہے نا، یہ جھوٹ ہے۔ دیکھیں ابھی پوچھے نہیں ان سے جا کر کے، لیکن ڈیفنس کیسے کر رہے ہیں؟ کسی کے عزت پر حملہ ہو تو کیسے ڈیفنس کیا جاتا ہے؟ ابو ایوب انصاری فوراً کہتے ہیں کہ حضرت عائشہ کے تعلق سے جو بات مارکیٹ میں چل رہی مجھے معلوم ہے، اور یہ بھی معلوم ہے کہ یہ جھوٹ بات ہے، غلط بات ہے۔ بیوی کہتی ہے کہ آپ کو کیسے معلوم؟ آپ تھے کیا وہاں پہ؟ آپ کو کیسے معلوم؟ تو کیسے سمجھاتے ہیں اپنی بیوی کو؟ کہتے ہیں ام ایوب، اگر عائشہ کی جگہ پر تم ہوتی تو کیا تم یہ کام کی ہوتی؟ یہ زنا کا ارتکاب تم نے کیا ہوتا؟ ام ایوب کہتی نہیں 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 میں نہیں کرتی، میں کیوں کرتی یہ کام، غلط کام میں کیوں کرتی؟ تو کہہ رہے ہیں کہ جب تم یہ کام نہیں کر سکتی اور یہ گوارا نہیں کر سکتی ہو، تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ تو پورے مسلمانوں کی عورتوں سے بہتر ہیں، تو پھر وہ کیسے یہ کام کر سکتی ہیں؟ کیسے قیاس کیا، کیسے سمجھایا کہ آپ جب کسی کے تعلق سے غلط بات کہہ رہے ہیں تو کبھی اپنے اوپر بھی تو رکھے دیکھیے اس کو، کہ آپ کے تعلق سے اگر یہ بات سماج میں پھیلائی جائے تو کیا آپ گوارا کریں گے؟ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت کعب ابن مالک غزوہ تبوک میں پیچھے رہ گئے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نکلنے کا حکم دیا تھا تو یہ پیچھے رہ گئے تھے، وہاں پہنچے، جب تبوک کے مقام پر پہنچے کیسے ڈیفنس کرتے ہیں؟ دیکھیے کسی کی عزت کا دفاع کرنا جو ہمارے سماج میں ناپید ہو گیا، جب کسی کے تعلق سے بات ہو رہی، تیسرا بھی چٹخا ریلے لے کر بیان کر رہا، مجلس کی ایک موضوع مل گیا۔ یہ کعب بن مالک جب پیچھے رہ جاتے ہیں، اللہ کے رسول پوچھتے ہیں تبوک میں پہنچ کر کے، کعب بن مالک کہاں ہے، دکھائی نہیں دے رہے، آئے نہیں، اور وہ پیچھے رہ گئے تھے، کچھ آدھار تھے، آدھار یہ تھا کہ وہ آج نکلوں گا، کل نکلوں گا، پرسوں نکلوں گا، اسے سوچتے رہ گئے اور نکل نہیں سکے۔ تو تبوک کے مقام پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ کعب بن مالک کہاں ہے، دکھائی نہیں دے رہے ہیں، ان کو آنا چاہیے تھا، جنگ کا موقع ہے، ضرورت تھی، یہاں پر صف کے ساتھ میں قدم سے قدم ملا کر کھڑا ہونا تھا، کہاں ہے وہ، دکھائی نہیں دے رہے ہیں۔ تو ایک صحابی آگے بڑھے اور کہتے ہیں کہ بہت مال کما لیا انہوں نے، بہت پیسہ کما لیا، ان کی خود پسندی نے ان کو گھیر لیا۔ آج ہم کہتے ہیں نا بھائی پیسہ آ گیا تیور بدل گئے، جملہ ہلکا نہیں، پیسہ آ گیا تیور بدل گئے۔ کہہ رہے ہیں کہ یہ صحابی کہتے ہیں کہ حضرت کعب بن مالک کا معاملہ یہ ہے کہ بہت خوشحالی آ گئی، دولت آ گئی، تو اپنی دنیا میں مست ہیں، اپنی دنیا میں مگن، ان کو کوئی پرواہ نہیں۔ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کھڑے تھے بغل میں سن رہے تھے، فوراً آگے بڑھتے ہیں اور کہتے ہیں بئس ما قلت، غلط بات تم نے، غلط بات کہی ہے۔ کہتے ہیں یا رسول اللہ واللہ ما علمنا منہ الا خیرا، اے اللہ کے رسول، کعب بن مالک کے تعلق سے اللہ کی قسم ہم نے صرف اور صرف خیر پایا ہے، صرف اور صرف بھلائی پائی ہے ہم نے، کیسے دفاع کر رہے ہیں ان کی عزت کا؟ یہ غلط بات جیسے ان کے تعلق سے اوپر آ رہی، جیسے کوئی غلط بات کر رہا ہے فوراً ڈیفینس کر رہے ہیں۔ یہ سلف صالحین کا طریقہ تھا کہ نہیں، اللہ کے رسول نہیں، یہ غلط بات، اس کو بھی ٹوک رہے ہیں، ہمارے سماج میں نہیں، ہمارے معاشرے کی طرح نہیں، کوئی کہہ رہا ہے ہم بھی انوالو ہو رہے ہیں، ہم بھی مزے لے رہے ہیں اس میں، کیا فرق پڑتا ہے، ہم بھی انوالو ہو رہے ہیں، نہیں، فوراً ٹوک دیا اس کو کہ بئس ما قلت، غلط بات تم نے، یہ غلط بات کہی ہے کعب بن مالک کے تعلق سے، ایسی بات نہیں، ما علمنا منہ الا خیرا۔ یہ سلف صالحین کا طریقہ تھا کہ جب کسی کے عزت و آبرو پر حملہ کیا جاتا تھا تو کیسے دفاع کرتے تھے۔ تو میرے بھائی، کہنے کا مطلب یہ ہے، خلاصہ یہ ہے کہ اگر ہم ایک ایسا معاشرہ چاہتے ہیں جس میں ایک دوسرے کے لیے ہمدردی کے جذبات ہوں، محبت کے جذبات ہوں، بھائی چارگی ہو، ہمدردی ہو، اخوت ہو، تو پھر یہ سب چیزیں، ان سب چیزوں کو ختم کرنا ہوگا، اور اگر ہم یہ چیز نہیں کرتے ہیں تو پھر وہی حال ہوگا جو آج سماج میں ہے، کہ ایک دوسرے کے تعلق سے بے اعتمادی پھیلی ہے، بے اعتمادی کا ماحول ہے، نفرتیں پنپ رہی ہیں، عداوتیں بڑھ رہی ہیں، محبت کا خاتمہ ہو رہا ہے، اور ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنا بھی بسا اوقات لوگ گوارا نہیں کرتے کہ نہیں فلاں نے میرے بارے میں یہ کہا ہے، فلاں نے میرے بارے میں یہ کہا ہے، تحقیق بھی نہیں ہوئی، پوچھا بھی نہیں ہم سے، لیکن اس کے دل میں نفرت اور اس کے دل میں نفرت، اور بیچ میں کوئی اور آگ لگانے کام کر رہا ہے، یہ غلط طریقہ ہے، یہ اسلام کی نظر میں بہت بڑا سنگین جرم ہے، جو میں نے قرآن و حدیث میں آپ کے، قرآن حدیث کی روشنی میں آپ کے سامنے رکھی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اسلامی اصول کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العزت ہمیں ایک دوسرے کی عزت کے تحفظ کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العزت ہمیں قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے،
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المؤمنون اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. يقول الله عز وجل: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. واعلموا ثم واعلموا أن الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعيدكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.